के या नबी या नबी का वजीफा कर कहो कहशे قبول کرے یا رب تو اپنے لطف کا ہم پر نزول کرے یا رب تو اپنے لطف کا ہم پر رسول کرے یا رب عطا جل و ذات رسول کرے یا رب عطا جل و ذات رسول کرے شیر ملاحظہ فرمائیں میرے رسول کے خالق میرے نبی کے خدا میرے رسول کے خالق میرے نبی کے خدا بھول گئے یا رب کسے میں یاد کروں تجھے تو بھول گئے یا رب کسے میں یاد کروں تجھے تو بھول گئے نبی بغتے سے کہو یہ آرزو ہے کہ ناتے نبی بغتے سے کہو تو طول گئے یا رب میری حیات کی راتوں رب مقتہ دعا کے ساتھ سمات فرمائیں کہ تو فعل خانہ زہرا تو اشتیاق کو بھی تو فعل خانہ زہرا
इश्तियाक को भी तो पहले खाने जगदा तो इश्तियाक को भी शुमारे खा शुमारे खा दी में आले रसूल कर यारब शुमारे खा दी में आले रसूल कर यारब शुमारे खा दी में आले रसूल कर यारब सुनो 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 सुनो